दुआ तलव आफ्ताब इमामत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन लवलीयकल हुज्जत इब्न अल हसन सलावतुका अलैहि व अला आबाईही फी हाज़िहि सआत व फी कुल सआत मिन सआति लैल व नहार वलीयुम व हाफिज़म व कायदम व नासिरम व दलीलम व ऐना हत्ता तुस्कनहु वरज़क तौवन व तुमत्तेहु फीहा तवीला या रब मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब शिराली सदरी व यस्सरली अमरी व अहलु लुकदतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सारे हजरात मिल के बावाज़े बुलंद सलवात पढ़ो। अगर नाराज ना हो तो जेड़े दो चार बंदे पीछे बैठे हो इतने आ जाओ आ जाओ तो आ जाओ तौर वाद आ जाओ आ जाओ। सलवात सारे हजरात मिलके पढ़ो। अजीम इबादत है सलवात का पढ़ना बुलंद सलवात पढ़ो। इस्तकबाल रूह मासूम की खातिर बुलंद सलवात। बीमारां दी शफा याबी वास्ते मिलके सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले अपने अपने गुनाह की बख्शिश वास्ते बुलंद सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नारे तकबीर अल्लाह अकबर बावाज बुलंद नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे हैदरी या अली अलैहि सलात व सलाम दोए हाथ बुलंद करके हैदरी या अली अलैहि सलात व सलाम। सारे हजरात मिलके बावाज बुलंद सलवात पढ़ो। बाबा जी इजाजत है जिंदो सलामत रहो आबाद रहो। दुआ है मालिक अल्लाह तुहाडा टुराया बानी सारे भाई काजी उल्फत बास्ताए खर्च खराजात जाकरी नौजाम दी पढ़ाई मैं हकीर दी चंद मिनट ड्यूटी मेरे साई मेरे वारिस अपने दरबार दे विच मंजूर ते मकबूल फरमा। मालिक अल्ला जितने तशरीफ फरमाओ जेड़े जायज हाजात रखते हो मालिक कबूल फरमा। सारे तो छोटा जाकिर खुदबानी है जान दे हो थोड़ा जहा पढ़ना ज्यादा नहीं पढ़ना चूंकि हाजिरी हो जावे भाई का हुक्म है पूरा हो गया। मेरे बाद मुल्क दे नामवर हस्ती बाबा सैयद मोहम्मद हुसैन शाह साहब तशरीफ फरमाए और परसन बाबा अली रजा शाह साहब वो भी तशरीफ फरमाए। इजाजत है चंद मिनट हाजरी देवी है आबाद रहो जिंदा और सलामत रहो। ए महीना केड़ा है मैं इधर भी कह तो साहब शाबान दा महीना। इसी में आलम इमकान के सुल्तान उतरे हैं शाबाश जिंदा सलामत रहो भाई आबाद रहो। इसी में आलम इमकान के सुल्तान उतरे हैं फिर सुनो इसी में आलम इमकान के सुल्तान उतरे हैं अबू तालिब के आंगन में सभी जीशान उतरे हैं शाबाश। अबू तालिब के आंगन में सभी जीशान उतरे हैं। मैं शाबान अल मुअज्जम का और तारफ क्या लिखूं महीना एक है मगर कई कुरान उतरे हैं। आबाद रहो भाई सलामत रहो तुम्हारी जिंदगी होवे। चार सत्रह और सुनो ते उस दे बाद जनाब नु कसीदा सुनाविए तवज्जो है बोलो चा एडी गर्मी हाले का ही नहीं
समझ आती भाई मत बिल्कुल थोड़ा पढ़ना है। अल्लाह तुरी जिंदगी दराज फरमावे। सलवात बाबा से बुलंद पढ़ो। कर्बोबला की जंग का अंजाम देखिए, कर्बोबला की जंग का अंजाम देखिए। बेघर यजीद हो गया, घर घर हुसैन है। शाबाश। बेघर यजीद हो गया, घर घर हुसैन है। तिश्ना लबों की भीड़ लगी है सबील पर, प्यासी है कायनात समंदर, हुसैन है। शाबाश। क्या बात है थोड़ी भाई। सलामत रहो, आबाद रहो। कसीदा हुसैन बादशाह की अजमत दा। शाबान दा महीना, एक या डेढ़ कसीदा, उसके बाद मिंबर सरदारा के हवाले। सारी नौकरी हो जासी। सलवात बाबा से बुलंद पढ़ो। एक सलवात और भी पढ़ो। थोड़ा जा बेदार हो के बो ताकि जाकर इन पढ़ सके, ठीक है ना। तू सब बुले सो तो ऐसा पढ़ सा, ना बुले सो तो हाजी साहब जड़िया गल पकई बदे आंदे हैं वह भी भूल जाती है। समझ आई। हुसैन बादशाह की अजमत का कसीदा। सलवात बाबा से बुलंद पढ़ो तो कसीदा सुनावा जनाब ने। दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, दुश्मन की चोर जफा है जाहिर शब्बीर हुआ है, आकाश की बिनाई में धरती का नूर मिला है, आकाश की बिनाई में धरती का नूर मिला है, जो है तेरा नक्श पा मिटे पर मुकद्दर है दिन का मिट्टी पर। जिंदगी हो गए भाई, आबाद रहो सलामत रहो। लफ्ज की हाजी साहब मिट्टी, मट्टी नहीं, क्या मिट्टी। शेर तो पूरी तवज्जो। हाँ भाई। आगोश आतफत में मोमिन का चैन आया, जब से जमीन पर है मेरा हुसैन आया। सर जाओ सर जाओ सर जाओ। बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला। हैदरी जिंदगी होवे, सलामत रहो, आबाद रहो। हाँ भाई। आगोश आतफत में मोमिन का चैन आया, तब से जमीन पर है मेरा हुसैन आया। आगोश आतफत में मोमिन का चैन आया, जब से जमीन पर है मेरा हुसैन आया, जब से जमीन पर है मेरा हुसैन आया। तस्बीह का दाना दाना, जहरा का सर को झुकाना, तस्बीह तवज्जो दाना दाना, जहरा का सर को झुकाना, शब्बीर का हाथ पकड़ कर बोले हसनैन कनाना, शब्बीर का हाथ पकड़ कर बोले हाँ।
قدم تیرا کیا لگا مٹی پر، اے عدو جل کے اے گر گیا مٹی پر۔ کیا بات ہے بھائی، جیو جیو سلامت رہو، تمہاری زندگی ہوگی بھائی، بسم اللہ۔ سید کلو دعا مل گئی، تمہاری زندگی ہوگی بھائی، میں انتظار نہیں کرایا، تشریح نہیں کرنی۔ بابا جی توجہ، شعر سناونا چاہنا، پوری توجہ۔ ہاں بھائی، کربل سے موت کا یوں سایہ ہٹا دیا ہے، اور کو بھی تو نے مر کے جینا سکھا دیا۔ اوئے ہوئے، اوئے ہوئے، جی کراں بھائی، ہاتھ اچے بولو، بسم اللہ، سلامت رہو، آباد رہو۔ ہاں بھائی، کربل سے موت کا یوں سایہ ہٹا دیا ہے، اور کو بھی تو نے مر کے جینا سکھا دیا ہے۔ کربل سے موت کا یوں سایہ ہٹا دیا ہے، اور کو بھی تو نے مر کے جینا سکھا دیا ہے، اور کو بھی تو جینا سکھا دیا ہے۔ جب پاک ہوا یہ خطا سے، پھر ملا یہ صلی اللہ سے، جب پاک ہوا یہ خطا سے، پھر ملا یہ صلی اللہ سے، نالین حسین کی تھامے اور بولا کربلا سے، نالین حسین کی تھامے اور بولا کربلا سے، تیرا خیمہ سجا مٹی پر، اے رکھو دیکھا عرش کا مٹی پر۔ جی بسم اللہ، زندگی ہوئے بھائی، جنہوں زبان کا ہی نہیں وہ بلند پہ، زبان والے چپ بیٹھے، کوشش کرے سائیں۔ اچھا کیسی تبدیلی آئی ہے جی بابی آزم، تبدیلی آ گئی، گونگے بلندے فین جنہیں دی زبان ہے وہ خاموش بیٹھے۔ زندگی ہوگی بھائی تواڈی، سلامت رہو، آباد رہو۔ شعر سناوا، تمہید نہیں، جڑا بندہ جیندہ بیٹھا ہے، حاجی صاحب تین نبض چل دی پئی ہے، او سنو شعر سناونا چاہنا، توجہ کرائے۔ ہاں بھائی، صلوات کی جبری پہ وحدت کی روشنی ہے، شبیر کی وجہ سے کعبے کی زندگی ہے۔ اوئے ہوئے، اوئے ہوئے، ہاتھ اچے، انج نہیں، انج نہیں، رل کے نعرہ ہی کو سناؤ چا، رل کے، صلوات کی جبی پہ وحدت کی روشنی ہے، شبیر کی وجہ سے کعبے کی زندگی ہے، شبیر کی وجہ سے کعبے کی زندگی ہے۔ کلمے نے بھی ہے پکارا لبیک حسین کا نعرہ، کلمے نے بھی ہے پکارا لبیک حسین کا نعرہ، خنجر کو تو نے ایسے اپنی شہرگ سے مارا، خنجر کو تو نے ایسے اپنی شہرگ سے مارا، تیرا سجدہ کیا ہوا مٹی پر، اے اتر آیا کبریا مٹی پر۔ بسم اللہ، سلامت رہو۔ اچھا بسم اللہ، سلوات بابا سے بلند پر، نہیں نہیں آخر کچھ ادھر، سلوات بابا سے بلند پڑھو، تھوڑا جہا قابو ہو، اجا جا کے ڈھیر سارے آمنے جنہ پڑھنا ہے، الحمدللہ بلندے پہ ہو، تے اساں بھی چلو گھر جا بھی اے دنا کی بس سارے نال ساڈا مجمع نہ بولیا، اللہ تواری زندگی دراز کرے، بلندے پہ ہو، میں نہیں دپیا۔ بابا جی آخری قصیدہ، زیادہ تساں میں تانوں نہ بہاواں، تواڈی زندگی ہوئے سلوات بابا دے بلند پڑھو۔
ओ पीर दाए ओ मेरे पीर दाए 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 ओ पीर दाए तवज्जो पंज वेले सजदे तू कर दाए काबा जनाबे अमीर दाए होए होए जिंदगी होवे क्या नारा दराल के सुनाओ चा तुम्हारी जिंदगी होवे भाई अच्छा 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 ना एक बंदा नारा मरावे तो दूए जवाब दे ना खत्म है कुरान दा सवाब है सारे बोले थोड़ी जिंदगी होवे भाई सलामत रहो आबाद रहो सर छाओ ते नौकर दा शेर चुनो हां भाई हज दे सलाब नु रब दी किताब नु पढ़ के नहीं वेगा घूम दे असूल तू रब दे लानत नहीं मैं पवा ओ पीर दाए ओ मेरे पीर दाए ओ पीर दाए ओ मेरे पीर दाए जिन्हें जगते रसूल तेरा पाले ए, बाबा जनाबे अमीर दाए ओए होए होए क्या बात है भाई हाँ तुझे जिंदगी होवे सलामत रहो भाई बाबा जी हुण बुलंद पे तवज्जो भाई मालिक तुहाडी जिंदगी दराज फरमावे तशरी नहीं वक्त नहीं तशरी करा बाबा जी अगर टाइम होंदा सर चाओ हलालियो ते नौकर दा शेर चुनो हां भाई यूसुफ दे रूप विच याकूब दी सारी हुसन दी किता तक कुरान दा सबा होवे चेहरा जनाबे अमीर दा है हाँ तुझे क्या बात है भाई जियो सलामत रहो जेड़े बंदे घरों निकल दे पक्की मस्जिद ते हाथ रखा है नजीर भाई जाकरा ते मौलवी दे नाल नहीं बोलना उस बंदे नाल गल नहीं जेड़ा बंदा जींदा बैठा है तेन बस चलती पई है उसनु शेर सुनाना चाहना हां भाई मट्टी हवा दाए पानी दे अग दाए मरदा अली दे जया मुर्दा लिबादे च अपने जनाजे च आके तू मैनू विखा पीर दाए ओ मेरे पीर दाए ओ पीर दाए ओ मेरे पीर दाए ओ झुकते ने रोजा जनाबे अमीर दाए बस भाई तुम्हारी जिंदगी दराज होवे हुसैन दी माता को कहदा मोहताज ना करे आबाद किस तरह कि ये सहन फातमी हुआ किसकी लगी नजर कि ये घर मातमी हुआ मौला तोड़ियां दियां दे परदे सलामत रखे वड्डे मान हन अली दियां धियां नूं अब्बास दे गाजी नूं भैण तबीरा दी चुप खा दी झोले च आके दुआ मंगदा पिया मालिक अल्लाह
اس مومن نو تک موت نہ دےوے جب تک بہن تے براہ دا زوال نہ ہوئے۔ شبیر دا ذاکرہ حسین بادشاہ دا زوار ہاں میں او جا دیکھ آیا بابا جی جتھا بہن براہ نو کس دارے دی رہیے۔ بسم اللہ کرا اس جادہ نہ ہے ٹیلہ زینبیہ زربان چل دی رہی ہیں۔ میں پڑھنا کچھ ہو رہے تھوڑا جہا سفر نامہ زربان چل دی رہی ہیں۔ زمین دے پاسے ڈٹھا ہے میری سین ہرکل مار گیا دی اچھی ہو میں برادا سجدہ دے شاباش۔ بسم اللہ کرا شبیر فرماویا زمین جکی تھی میرا سجدہ میری بہن نہ دیکھے۔ تھوڑا بچوں دے کنٹرول کرو بھائی ٹیلا زین بھی آ اجن بھی اچھا ہے شبیر دی مقتل گاہ جکی ہے مالک تو وہ جاری کھاوے۔ میں کیا کہ وڈے مان ہن علی دیاں دھیاں نو عباس تے عباس نو بہن تے بھرا دی چپ کھا گئی۔ غازی دی موت کوئی سوکھی موت نہیں۔ کیڑا جوان ہے جڑا برداشت کریندا ہے عباس دی موت؟ ابالے قدم چاہے سکل مار کے ادا ہے مولا اجازت دیو ہن سکینہ دی کوہ کا نہیں باندھ دیا۔ شبیر فرمائندا ہے غازی تینوں میں نہیں ٹورنا تینوں علی دی دھی ٹورنا ہے۔ ابالے قدم چاہ کے علی دی دھی دے قریب آیا ہاتھ بن گیا تھا مرشد آدی ہن اجازت دیو سکینہ دی کوہ کا نہیں باندھ دیا۔ بی بی فرمائیں دی عباس بے شک ون میں رکیں دی نا مگر ایک واری گھوڑے تے چڑھ تے گھوڑا میں کو حویلی سٹور کے دکھا عباس تیرے بعد میں ونجنا ہے شام۔ شاباش شاباش پڑیاں دیاں دے پر دیوں اسے گھوڑے سوار تے دید بوسی تیری سواری کو یاد کر کے روسا مقامہ بہت لمبا مضمون مولا دریاں دھیان دے پردے سلامت رکھے۔ ملی اجازت عباس کو غازی انج میں دا پی ہے جی میں جھک کلے پاس پانی آن دے شبیر فرمائیں دے اما فضا جی ایک واری میرے بھرا کو سڈ میری سین نے حقل ماری عباس ایک واری واپس آ۔ غازی واپس آیا اما کیوں سڈائی میں نہیں سڈیا تے کو بھرا سڈائے قریب آیا ہے مولا اس ویلے کیوں سڈیا نے شبیر دے کہدا عباس ایک گل تے کو دسنی ہے یاد رکھیں تو جتنی جنگ کرے سے نا اتنے ظلم تیریاں بہنیں دے ہو سے۔ شاباش کیا روحانیت ہے بھائی۔ بسم اللہ کرا عباس اے تلوار میں کو دے اے ٹٹو اے نیزہ گھنون جنگ نہیں کرنی دفاع کرنا ہے۔ غازی تریاتی آیا ہے میرے مولا عباس نے مشق بھری ہے گھوڑے دے پاس رٹھس عقل مار کے دا گھوڑا پانی پی۔ گھوڑا اپنی بولی چ بول کے دا میں پانی پیواں اسور دسا ہو سکینہ دسی ہوئے میں کیویں پانی پیواں۔ نو لکھ فوج آئی نا تاریخ پڑھ دیو نا آئی صاحب نو لکھ فوج ادھے کتنے آن 72 وجہ کیا آئی 72 واسطے بابا جی 72 دونے 1000 2000 کافی آئی 9 لاکھ فوج اس واسطے منگائی گئی آئی عباس دا ڈر اتنا ہائی غازی دا خوف اتنا ہائی۔ عباس مشک بھری ہے مشک دے ڈور سجے بازو چ پائیس گھوڑے تے سوار ہویا ادھو اس کمی نے اعلان کیتا ہے ہاشمی خون ہے علی دا پترے ساری فوج رل کے حملہ کرو ایک تو نہیں مریندا تواڑیاں دھیاں دے پر دیوان میری اماں تے بہنا عباس دی موت کوئی سوکھی موت کوئی نہیں۔ میری سین عباس کو
انگلے پکڑ کے ٹرنا سکھتی رہی ہے, ٹرنا نہیں بلکہ آپ ٹرنا سکھتی ہے. شاباش جڑے بیراواں دی بہنی بیٹھی ہو, کمی نے اعلان کیتا ہے ساری فوج رل کے حملہ کرو. حملہ ہویا ہے, ایک کمی نے وار کیتا ہے, میرے مولا عباس دا سجا بازو کلم ہے, مشق دی دور کھبے بازو چ پائی سی, حقل مار گیا دا اسکر دی ویل گیو. وقت کمی نے وار کیتا ہے, کھبا بازو کلم ہویا ہے, حقل مار کے دا سکینہ دی ویل گیو. اللہ توڑیاں دہیاں دے پردے سلامت رکھے. ایتھائی حجی صاحب ایک بزرگ دا لکھیا بند ہے, سنا ہونا چاہنا اگر تسا توجہ کی تھی کسے ہک کے بند مجلس مکمل ہو جاسی. آدھا پیاں ہاتھ کلم تھی گئے وہ جدہ غازی کوٹ مان گی اے شر بارت گئے وہ ریا غازی بلے جی جی جی. بسم اللہ کرا, بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. تھوڑیاں دیاں دے پر دیو میں ایک واری بات سنے دا مقصد رومن دے نال ہاتھ قلم تھی گئے وہ جدا غازی دے وہ کوٹ مانگی آئے شر سارے رجلاوا رد گردن تے وہ پرماتم میں دینا کھیو وہ چپا جی جی جی. بسم اللہ کرا جی نوکرا بھائی نظیر مجلس دا صدقہ سجاد دی بیماری دا صدقہ مولا تنو شفا دے میں نوکرا ہاتھ قلم تھی گئے وہ جدا غازی دے وہ کوٹ مانگی آئے شر کرماتم سارے رکلاوا رد گردن دے وہ کزین تل چپ جی جی جی. بسم اللہ بڑی روحانیت ہے مجلس دے وچ. بسم اللہ گھراں دوڑیاں دیاں دے پر دیو تے اتنا رونا جتنا میری سہن چاندی. خدا گواہ بابا جی اے میرے مولا عباس دا حرم اے جڑے ظاہر بیٹھے ہو, میں او جا کے کھایا کفے عباس اس ہک بازار دے وچ. مولا عباس دا بازو وقت اس بازار دے وچ ملک تنو جا دکھاوے. ایک بند ہور سناونا حاجی صاحب. ایک کمی نے تیر ماریا ہے, میرے مولا عباس دی سجی اکھ لگائے آکو نا بے شمار لعنت اس کمی نے. وتے کتے دے بچے گرز مارے آئے, میرے مولا عباس دے سر چ لگائے لہ بیٹھے عباس ان میری سائن نے اعلان کیتا ہے میں تو دیا پردیا دے زامن کائی نہیں او میرا غازی لہ گیا ہے. شاباش میرا عباس لہ گیا ہے. بھرا بھرا دی کمرہ نظر ہوندے میرا مولا حسین عباس دی لاش دی آیا یاو کھائی ایسا حسین بادشاہ نے سر کچھ آیا ہے
جھولے چ پایا ہے. عباس دے کہدا سردار میری آنکھاں صاف کرو میں دیکھاں غریب کے دے ہوں دے. شاباش, میرے مولا حسین نے اکھاں صاف کیتیاں, عباس دی دید پئی ہے. حکل مار گدا سردار اے دساؤ داڑی چٹی کیوں تھی گئی نے. شبیر دے کہدا عباس جنہاں دے تیرے جے برا ٹر ونجن انہاں دیاں داڑیاں کالیاں نہیں راندیاں. بسم اللہ کرا. عباس میں تیری اکھاں صاف کیتیاں, اجرت منگدا ہے گل دا جواب دے. غازی دے کہدا دسو سردار میرے مولا حسین نے غازی دے پاس رٹھائے تے رو رو کیا دائے جدا زین تو کوئی وا ہاتھ نہ بن جی جدا زین تو کوئی وا ہسوا لے وا لاندا کو وچ ہاتھ پا کے اے میں کو دس دے تو کے لاندا ہے وا کو ہے پاس ماشاء اللہ. یہ تھے ذاکر اہل بیت قاری القصید قاضی فضل عباس جعفری صاحب. اب زیب ممبر ہے ذاکر خوش الحان شہنشاہ فضیل و مصیب سید الذاکرین جناب قبلہ سید علی رضا شاہ آف بگلہ یاسمین. بسم اللہ. فکر و افلاس نہ